बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, डरे हुए, सहमे हुए, घबराए हुए अमरुल्लाह साले ने आलमी बरादरी को एक ख़त लिख दिया है। उस खत में ये कहा है कि हमें तालिबान से बचाओ। उस खत में ये कहा गया है कि कोई पॉलिटिकल सेटलमेंट की तरफ लेके जाओ, यानी मुज़ाकरात करवाओ हमारे। मैं आपको उस खत के मंदरजात बताता हूँ शॉर्ट में, और फिर आपको अपडेट करता हूँ कि इस वक्त लड़ाई की क्या सूरत हाल है, पंशेर की सूरत हाल क्या है इस वक्त। ये नाज़रीन खत मेरे साथ आपको नजर आ रहा होगा। मैं आपको उर्दू में थोड़ा सा इसका तर्जमा समराइज करके बुनियादी तौर पे आपको बताता हूँ। एग्जैक्ट तर्जमा तो नहीं होगा, बस समराइज करूंगा आपके सामने। अमरुल्लाह साले का ये कहना है कि पंशेर प्रोविंस में और अंदराब डिस्ट्रिक्ट जो बगलान प्रोविंस के हैं, उनके जो 3 डिस्ट्रिक्ट हैं बगलान के, वहाँ पे एक इंसानी अलमिया जन्म ले रहा है, एक इंसानी बहरान जन्म ले रहा है। उसकी वजह क्या है? कई हफ्ते हो गए हैं पंशेर और अंदराब में बिजली बंद है, मवासलात का निज़ाम बंद है, माशी तौर पे हमें चोक किया हुआ यानी बंद किया हुआ है, और इसकी वजह से इंसानी बहरान पैदा हो रहा है। हमारी बिजली बंद की हुई है, हमारा सारा मवासलाती निज़ाम बंद किया हुआ है तालिबान ने। और तालिबान के साथ शामिल हैं इस काम में कई फॉरेन जो ग्रोह हैं, वो यानी बैरूनी ग्रोह। उनमें किस किस का नाम लिया उन्होंने? IMU का, ETIM का, अलकायदा का और अंसारुल्लाह का। ये जो IMU है ये है इस्लामिक मूवमेंट ऑफ उज़्बेकिस्तान, जो ETIM है ये है ईस्ट तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट, और अलकायदा और अंसारुल्लाह का इन्होंने जिक्र किया है। ये कहते हैं कि तालिबान के साथ ये तंजीमें मिल के पंशेर पे हमला आवर हैं, और इनके पास अमेरिका और नेटो के छोड़े हुए हथियार हैं, सोफिस्टिकेटेड हथियार इनके पास हैं, और इन हथियारों से लेस होकर ये हम पे हमला आवर हो चुके हैं। सिर्फ तालिबान नहीं बल्कि इन 4 तंजीमों का भी जिक्र किया गया है। पहले मैं आपको थोड़ा बता दूं लेटर, क्योंकि पूरा पढ़ के फिर पॉइंट मिस हो जाएगा। ये अमरुल्लाह साले ने यहाँ से आगाज़ ही ऐसा किया है कि एकदम जो इंसानी हकूक़ की तंजीमें, NGO, और उनको पूरा एक फ्यूल मिल जाए, क्योंकि तालिबान के साथ तो सब ने डायलॉग किए हैं, लेकिन इन बाकी तंजीमों को इनको दहशतगर्द डिक्लेयर किया गया है। तो अगर ये उनके साथ मिलेंगे तो तालिबान की लेजिटिमेसी ऑलरेडी ख़राब हो जाएगी। तो ये किया जा रहा है अंदर से। इसको समझ लें कि जब आप ये कहते हैं कि ये तंजीमें तालिबान के साथ मिल के हमलावर हैं, पंशेर पर लोगों पर मजालिम कर रही हैं, तो इसका मतलब है कि तालिबान दोबारा दहशतगर्दों को यहाँ पिनपने का मौका देंगे। तो एक तीर से कई शिकार किए जा रहे हैं। लेकिन मैं आपको इसके साथ साथ और भी कुछ वजूहात बताता हूँ। ये भी एक बड़ी वजह है, उनकी लेजिटिमेसी खराब करने की कोशिश की जा रही है। उसके बाद वो कहते हैं कि 2.5 लाख लोग और उनके साथ 10,000 इंटरनली डिस्प्लेस्ड जो लोग हैं वो पंशेर में आए हैं। तो यहाँ पे औरतें हैं, बच्चे हैं, इनके लिए बहरान पैदा हो रहा है। और अगर ये रुकावटें जारी रहती हैं, ये पाबंदियाँ जारी रहती हैं, तो एक इंसानियत सोच तबाही का हमें सामना करना पड़ेगा। बड़े पैमाने पर भूख फैल रही है, इतनी ज्यादा अमवात होंगी कि इसको नस्ल कुशी से तशबीह दी जा सकेगी। अब जरा देखेंगे किस तरह से एक मंजर पेश किया जा रहा है। जबकि आसान हाल ये था कि जब जनरल एमनेस्टी दी थी तालिबान ने तो एक्सेप्ट कर लेते, हथियार डाल देते, तो सब महफूज रहते। क्या अब्दुल्ला जेल में है? क्या हामिद करजई जेल में है? क्या ये वो लोग नहीं हैं जिन्होंने तालिबान के इक़्तिदार से हटते ही आके इक़्तिदार संभाल लिया था करजई ने? उसके बाद फिर अब्दुल्ला अगले सेटअप में जो है वो भी आ गए। वो लोग महफूज हैं तो ये भी कर लेते हैं। लेकिन अब ये कह रहे हैं कि ये ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस पैदा हो रहा है। इसके बाद वो ये कहते हैं लोग इस वक्त मसाजिद में, स्कूलों में और खुले आसमान के नीचे रहने पर मजबूर हैं पंशेर में। हमें खुराक ज़रूरत है, हमें सफाई की सहूलियात की ज़रूरत है, हमें सेहत की सहूलियात की ज़रूरत है, और ये सब चीज़ें हमें प्रोवाइड की जाएँ। हम इंटरनेशनल कम्यूनिटी से ये अपील करते हैं, जिसमें यूनाइटेड नेशंस, रेड क्रॉस, रेड क्रेसेंट मूवमेंट्स, NGOs और बाकी जो चैरिटी वाली ऑर्गेनाइजेशंस हैं कि वो हमारी मदद करें। अब इसको समझ लें ज़रा। ये जो तंजीमें हैं, मैं किसी को यहाँ पे मुतनाज़ा नहीं बनाना चाहता, लेकिन इनकी सबसे बड़ी ज़रूरत पता है क्या है? कि इनको असलहा मज़ीद दिया जाए। जो दिन को वीडियोज़ आ रही थी उसमें यह था कि इन्होंने आर्टिलरी की गन्स बहुत सारी छोड़ दी, क्योंकि इनके पास ज़रा आर्टिलरी के लिए जो गोले चाहिए होते हैं वो ख़त्म हो गए होंगे, क्योंकि इनके पास लिमिटेड सप्लाई है। इनके पास अनलिमिटेड सप्लाई नहीं है इन हथियारों की। आपके पास एक पड़ी है, वो बेकार है अगर उसमें डालने के लिए आपके पास कोई गोला नहीं पड़ा हुआ। तो बेशुमार ये आर्टिलरी की गनें जो है वो छोड़ गए, ये बेशुमार टैंक छोड़ के चले गए वहाँ पे। अब ये चाहते हैं अंडर द गाब ऑफ ह्यूमैनिटेरियन एड, इनको बाहर से अमेरिका, CIA और हो सकता है भारत से भी अंडर यूनाइटेड नेशंस और इन तंजीमों के इनको हथियार सप्लाई करवा दिए जाएँ ह्यूमैनिटेरियन एड के गार्ब में, यानी खुफिया तरीके से इन तक हथियार पहुँचा दिए जाएँ, डिलीवरी इनको हो जाए। इसके लिए इन्होंने कहा है कि यूनाइटेड नेशन अपना किरदार अदा करे। ये ट्वीट चेक करें, ये अशरफ गनी रजीम के अंडर श्रीलंका में अफगानिस्तान के सफ़ीर हैं, ये अब भी मुल्क से बाहर ही कहीं मौजूद हैं। ये कहते हैं मेजर अपॉर्चुनिटी फॉर सेक्रेटरी जनरल टू पर्सनली गेट इन्वॉल्व
to get immediate humanitarian aid to the displaced in Panjshir. یہ نہیں کہہ رہے کہ افغانستان میں، پورے افغانستان میں، صرف پنجشیر کا ذکر کر رہے ہیں. And to broker result driven talks between the two sides for a ceasefire if it takes a visit to Kabul, why not. تو یونائٹڈ نیشن کے سیکرٹری جنرل کو کہا جا رہا ہے کہ اگر کابل کی وزٹ بھی آپ کو کرنی پڑے تو کریں، لیکن پنجشیر میں ہیومینیٹیرین ایڈ کا انتظام کریں اور ایسے ڈائلاگ کا انتظام کریں جو ریزلٹ اورینٹڈ ہوں. اب میں آگے بتاتا ہوں کہ امراللہ صالح نے بھی اس حوالے سے کچھ کہا ہے. لیٹر کی طرف واپس آتے ہیں. امراللہ صالح یہ کہتا ہے کہ ہم اقوام متحدہ اور بین الاقوامی برادری سے اپیل کرتے ہیں کہ طالبان کے پنجشیر صوبے میں ہونے والے حملے کو روکے اور سیاسی حل کو بات چیت کے ذریعے کرنے کی حوصلہ افزائی کریں. اب سیاسی حل پہ آ گئے ہیں. یہ وہ لوگ تھے جو کہتے تھے ہم لڑیں گے، ہم ایک انچ بھی نہیں دیں گے. اب امراللہ صالح کہہ رہا ہے، میں دوبارہ پڑھتا ہوں، ہم اقوام متحدہ اور بین الاقوامی برادری سے اپیل کرتے ہیں کہ طالبان کے پنجشیر صوبے میں جو ہونے والے حملے ہیں اس کو روکے عالمی برادری اور سیاسی حل کی طرف ان کو لے کر آئے. سیاسی حل جس میں بات چیت ہو، اس کی حوصلہ افزائی کی جائے تاکہ ہزاروں بے گھر افراد اور جو ان کو پناہ دے رہے ہیں وہ سب محفوظ رہ سکیں. سویلینز کی بات کر رہے ہیں. یہ ہے ناظرین لٹے پٹے ہارے ہوئے امراللہ صالح کا ایک خط جو اس نے عالمی برادری کو لکھ دیا ہے. اس میں شکست کا اعتراف بھی ہے کہ اب وہ بھڑکیں ختم ہو گئی ہیں کہ ہم لڑیں گے آخری گولی تک، آخری خون کے قطرے تک. اب کہا جا رہا ہے کہ ہمیں بچاؤ طالبان سے، بات چیت کے ٹیبل پر لے کر آؤ. اب جو ان کے باہر بھی نمائندے بیٹھے ہوئے ہیں سابقہ رجیم کے، وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ آپ بچائیں، اور اس دوران ایک کھیل بھی کھیل رہے ہیں کہ جہاں یہ بات کریں گے وہاں عالمی برادری طالبان پہ دباؤ ڈالے کہ ہمیں وہاں پہ ہیومینیٹیرین ایڈ بھیجنے دی جائے. اور اگر یونائٹڈ نیشن دباؤ ڈالتا ہے، اس ٹائم عالمی برادری سے دباؤ ڈلوایا جاتا ہے، تو طالبان کے لیے بڑا مشکل ہوگا ریزسٹ کرنا. یہ میں آپ کو بتا دوں. اور اس ہیومینیٹیرین ایڈ کے چکر میں جہازوں کو لینڈ کروایا جا سکتا ہے، ہیلی کاپٹرز کو لینڈ کروایا جا سکتا ہے بڑے ہتھیاروں کے ساتھ. مال بردار ہیلی کاپٹرز بھی بہت بہت بڑے ہوتے ہیں، ان میں ٹینک آ جاتے ہیں، بڑا اسلحہ لایا جا سکتا ہے. اسی طرح مال بردار جہاز بھی، ان میں بڑا کچھ لایا جا سکتا ہے. تو اگر ایئر ڈراپ بھی وہ کر سکیں وہاں پہ تو بہت کچھ پہنچایا جا سکتا ہے. تو یہ دو طریقے سے کوشش ہے. ایک طالبان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ دہشت گرد تنظیموں کے ساتھ پھر سے مل کے کام کر رہے ہیں. ہمیں بڑا سوچ سمجھ کے چلنا ہے. میں دیکھ رہا تھا کہ پاکستان میں بھی کچھ لوگ اس حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ شاید کوئی القاعدہ ساتھ مل گئی تو فلاں مل گئے. ہمیں یہ بات نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ یہ جان کے جو پاکستان کے دشمن ہیں، امن کے دشمن ہیں خطے میں، وہ جان کے کرنا چاہتے ہیں تاکہ جو نئی حکومت وہاں آنے جا رہی ہے اس کو کوئی ایکسیپٹ نہ کرے. اور دوسری چال یہ کہ ہمیں آپ کسی طریقے سے ہتھیار پہنچا دیں ہیومینیٹیرین ایڈ کے چکر میں. اب میں آپ کو بتاتا ہوں موجودہ صورتحال کیا ہے وہاں پہ جنگ کی. یہ ناظرین میرے پیچھے آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ رات کے دوران کی صورتحال ہے پنجشیر میں. یہ آپ سن سکتے ہیں، یقیناً برے حالات ہیں. ابھی لڑائی بڑی شدت سے جاری ہے، لگاتار فائرنگ کی آپ کو آوازیں، گولہ باری کی آوازیں آپ کو آ رہی ہیں. میرے خیال میں اتنا دکھانا آپ کو کافی، آئی تھنک یو کین انڈرسٹینڈ. یہ صورتحال ہے. تو ابھی تک اس جنگ کا فیصلہ نہیں ہوا ہے، ابھی تک لڑائی جاری ہے. گو کہ یہ باتیں پھر سے آ رہی ہیں اب کچھ اور سورسز سے بھی آگے، جو میں نے پچھلی ویڈیو میں کہا تھا کہ شاید احمد مسعود کے سرنڈر کے معاملات شاید طے ہونے کی کوشش کی جا رہی ہیں. اب امراللہ صالح اس کو سرنڈر کرنے دے گا یا نہیں، یا وہ کس طریقے سے آگے بڑھیں گے، یہ اب ہمیں کچھ ٹائم میں پتہ چل جائے گا. لیکن حالات ٹھیک نہیں ہیں. دونوں طرف مسلمان ہیں، یہ یاد رکھیں. میں اسی لیے بار بار اس پہ بات کر رہا ہوں. جنگ ہو، جو مرضی سائڈ بھاری ہو، نقصان دونوں طرف مسلمانوں کا ہو رہا ہے، اور یہ اچھا نہیں ہے کسی طرح بھی. آپ کو پتہ ہے، میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ قاری فصیح الدین جو ہیں وہ تاجک ہیں. احمد مسعود کے ساتھ آپ دیکھ لیں معاملات کیا ہونے چاہیے کہ انہیں بیٹھ کے بات کر لینی چاہیے. یا تو آپ کہیں کہ وہ پشتونوں کو ہم پہ مسلط کر رہے ہیں، وہ نہیں کر رہے. وہ آپ کے ساتھ بات کرنے کے لیے بھی تاجک لوگوں کو بھیج رہے ہیں. وہ آپ کے ساتھ جو جنگ ہو رہی ہے اس میں بھی تاجک کمانڈر لڑ رہے ہیں. تو یہ کوئی نسلی جنگ نہیں ہے، بلکہ یہ ملک کے اندر ایک رٹ قائم کرنے کی، اسٹیٹ ایک قائم کرنے کی اور رٹ قائم کرنے کی کوشش ہے. اس کو آپ چیلنج کریں گے تو آپ کا نقصان ہوگا، اور سب زیادہ ملک کا نقصان ہوگا، مسلمانوں کی جانیں جائیں گی. امید ہے کہ جو بیرونی طاقتیں ہیں، سپوائلرز ہیں، ان کا پلان کامیاب نہیں ہوگا اور خطے میں امن آئے گا. کیونکہ افغانستان کا امن بہت ضروری ہے، کیونکہ اسی وجہ سے پاکستان میں امن آئے گا. پاکستان کا امن افغانستان کے امن سے جڑا ہوا ہے. انٹرٹینمنٹ کے سلسلے میں ایک کلپ سناتا ہوں بھارتی میجر کا، اور اس کے بعد ویڈیو کو ختم کرتے ہیں. یہ فیض حمید صاحب ہیں، لیفٹیننٹ جنرل پاکستان آرمی کے ISI کے چیف. یہ پہنچ گئے دوبارہ وہاں پہ بات چیت کرنے کے لیے. تو کریں گے کچھ، یہ کریں گے. ان کا بیسکلی یہ ہے کہ تحریک طالبان پاکستان جو ہے وہ پاکستانی فورسز کے اوپر اٹیک نہ کرے، اور کسی طریقے سے طالبان اگری کر لے کہ ہم TTP کو روکیں گے کہ تمہارے اوپر اٹیک نہ کرے. پہلی چیز. دوسری چیز، بھارت کا رسوخ کم ہو جائے افغانستان میں. ان کے دو ہی آبسیشن ہے لائف میں، ایک انڈیا اور ایک تحریک طالبان پاکستان. اس کے علاوہ شویتا ان کا کوئی تیسرا آبسیشن نہیں ہے. جی ناظرین، آپ نے سنا، اب تو بھارتی میجر گوبر آریہ بھی مان رہا ہے کہ
ISI صرف کام کر رہی ہے کہ TTP پاکستان میں کارروائیاں نہ کرے، اور ISI چاہتی ہے کہ بھارت کا عمل دخل افغانستان سے ختم ہو جائے۔ میں خونی لبرل سے کہوں گا اب تو مان جاؤ کہ TTP اور TTA مختلف ہیں، اب تو بھارت مان رہا ہے کہ TTP مختلف ہیں۔ ایک طرف بھارت الزام لگاتا ہے کہ افغان طالبان ہماری پراکسی ہیں، یہ بھارت الزام لگا رہا ہے۔ وہی بھارت کا سو کالڈ ایک میجر، ڈسگریسفلی ڈسچارج میجر، وہ یہ کہہ رہا ہے، ایکسیپٹ کر رہا ہے کہ پاکستان چاہتا ہے TTP یہاں کارروائی نہ کرے۔ یہ انف پروف ہے، ثبوت ہے کہ TTP اور TTA علیحدہ تنظیمیں ہیں، اور اس کے ساتھ کہ پاکستان بھارت کا اثر و رسوخ افغانستان میں کم کرنا چاہتا ہے۔ اور یہی بات ہم سب بتا رہے ہیں آپ کو کب سے، کہ یہی ہمارا مقصد ہے خطے میں، لچ تلنا نہیں، بلکہ ہم اپنی سرحدوں کو محفوظ بنانا چاہتے ہیں، یہی ہمارا انٹرسٹ ہے۔ اب تو دشمن بھی مان رہا ہے۔ آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔